وائس آف روم نامی یہ میوزیکل بینڈ پاکستان اور بھارت کے درمیان دوستانہ تعلقات کے فروغ کے لیے کوشاں ہے۔ اسی لیے اس بینڈ کے نوجوان ارکان نے 70ویں یوم آزادی پر پاکستان کا قومی ترانہ اوریجنل دھن کے ساتھ گا کر پاکستانیوں سے دوستی کا اظہار کیا۔ گروپ کا کہنا ہے کہ پاکستان کا قومی ترانہ عقیدے اور یقین کی بہترین مثال ہے۔ پاکستانی ترانہ اپنے اندر ترقی اور خوشحالی کا پیغام سموئے ہوئے ہیں۔ فیس بک پر اب تک لاکھوں لوگ اس ویڈیو کو دیکھ چکے ہیں۔ ادھر سوشل میڈیا پر پاکستانی صارفین کی بڑی تعداد نے کھلے دل اور کشادہ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے گروپ کا شکریہ ادا کیا، جبکہ زیادہ تر بھارتی صارفین روایتی تنگ نظری کا مظاہرہ کرتے ہوئے گروپ کی مذمت کرتے نظر آئے۔ ترجمہ